السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. محبت کے ساتھ اور درود پاک پڑھیں اللہم رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ, میں نے آپ لوگوں کا بہت نام سنا ہے, اس لیے کہ یہاں کے قاری اظہر قادری صاحب, حافظ عرفان صاحب, حافظ القاری زین العابدین صاحب, حافظ القاری رئیس کوثر نوری صاحب, یہ ہمارے ساتھیوں میں سے ہیں. وہ ہم سے سب سینئر ہیں, میں جونیئر ان سے ہوں. بہت تعریف آپ لوگوں کا میں سنا کہ میرے گاؤں کا, میرے محلہ کا بہت اچھا ماحول آتا ہے, اور نجیب اعظم ہندوستان قاری مقصود صاحب کی زبان سے بھی بہت بار سنا ہوں. میں دیکھتا ہوں کیا آپ کا آپ کیا ہے, آپ کے اندر کتنے کیا کتنا جذبہ ہے, میں دیکھنا چاہتا ہوں. ایک بار محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ, ایک بار اور پیار سے کہہ دیں سبحان اللہ.